बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन में खुश आमदीद नाज़रीन। बुलेटिन में सबसे पहले आपको अहम खबर देंगे कोहाट से, जहाँ पर पीपल्स सेक्रेटरीट हंगू में परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। 76वें जश्न आज़ादी के मौका पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेक्रेटरीट हंगू में परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। मेहमान खास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अक़लियती विंग के सूबाई सदर पीर नसीब चंद और सूबाई असम्बली उम्मीदवार हल्का PK-92 में अनवर बंगिश ने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज परचम कुशाई से किया। पाकिस्तान की 76वीं सालगिरह का केक काटा। तकरीब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहदेदारों, जियालों, अक़लियती बरादरी और समाजी कारकुनान और आवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर पीपल्स सेक्रेटरीट से जश्न आज़ादी रैली भी निकाली गई, जिसमें सैकड़ों नौजवानों और पीपल्स पार्टी के जियालों ने हिस्सा लिया। तकरीब से पीर नसीब चंद और अनवर बंगिश ने खिताब भी किया। कहा कि आज का दिन उन अजीम कुर्बानियों का दिन है कि जिसकी वजह से आज हम आज़ाद माहौल में सांस ले रहे हैं। कोहाट सीमेंट कंपनी के ताउन से 76वां योम आज़ादी प्लांट फॉर पाकिस्तान डे के तौर पर मनाया गया। इस मुहिम को कामयाब बनाने के लिए कोहाट सीमेंट कंपनी ने महकमे जंगलात को पौधे फराहम किए, जो कि 14 अगस्त के दिन मुख्तलिफ मकामात पर लगाए गए। इस हवाले से जिला कौंसिल कोहाट में शजरकारी की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर मोइनुद्दीन, डिप्टी कमिश्नर कोहाट डॉक्टर इस्मतुल्लाह वज़ीर, कोहाट सीमेंट कंपनी के मैनेजर एडमिन एंड सिक्योरिटी कर्नल एजाज हुसैन, CSR ऑफिसर किफायतुल्लाह, CFO कोहाट से तारिक अली शाह, TPO कोहाट फरहानुल्लाह, सिविल सोसाइटी और सिविल इंतजामिया के अलावा मुख्तलिफ मकातब फिक्र अफराद ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर कोहाट डॉक्टर इस्मतुल्लाह वज़ीर ने फॉरेस्ट डिवीजन में मेगा प्लांटेशन के बेहतरीन इंतजामात को खूब सराहा। दरख्त और पौधे फिजा में मौजूद आलूदगियों गैसेस को अपने अंदर जज़ब करके माहौलियाती आलूदगी में कमी का बायस बनते हैं। अपने मुल्क को सरसब्ज़ व शदाब बनाने के लिए पौधे लगाएं। डिप्टी कमिश्नर खुशा। अब आपको बता रहे हैं कि अलवी ट्रस्ट जहराबाद में योम तशक्कुर के नाम से एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब की सदारत चेयरमैन अलवी ट्रस्ट खालिद शाह मोहम्मद अलवी ने की, जबकि मेहमान खास मुस्लिम लीग नून के ज़िलई सदर डॉक्टर गौस मोहम्मद खान न्याजी थे। तकरीब में हर मकतब फिक्र की शख्सियात और दीगर मेहमानान गिरामी ने शिरकत की। तकरीब में जामिया इस्लामिया के तलबा ने तकारीर और मिल्ली नगमे भी पेश किए। पेट्रोलिंग पोस्ट मंगवाल जिला खुशाब ने एक और उम्दा कामयाब कार्रवाई की और अदालती मफरूर को गिरफ्तार कर लिया। हेड कांस्टेबल सरदार अशरफ ने हमरा टीम दौरान नाकाबंदी एक शख्स मोहम्मद अफसल वल्द मोहम्मद आजम सकना कोट सितारा तहसील फालिया जिला मंजी बहाउद्दीन को जदीद तकनीकी वसाइल बरोए कार लाते हुए चेक किया, जो कि थाना मिट्रांचा जिला सरगोदा को मुकदमा में मतलूब था, जिसको हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार करके थाना कट्ठा सगराल जिला खुशाब के हवाले किया गया। अच्छी कारकर्दगी पर अफसरान बाला की जानिब से हेड कांस्टेबल सरदार अशरफ और टीम को शाबाश दी गई। योम आज़ादी के मौका पर कट्ठा सगराल के निजी स्कूल में एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। राना गुलबाज CEO चांद कंप्यूटर इंस्टीट्यूट की खुसूसी शिरकत। तकरीब में परचम कुशाई की गई, कौमी परचम को सलामी दी गई, योम आज़ादी का केक काटा गया, जश्न आज़ादी रैली भी निकाली गई और आखिर में मुल्क और कौम की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गई। बुलेटिन में अब बात कर लेते हैं दीपालपुर के, जहां पर शजरकारी मुहिम के तहत 2000 पौधे लगाने की एक तकरीब का इनेकाद किया गया। शहबाज शरीफ पार्क में शजरकारी मुहिम के दौरान 2000 पौधे लगाने की तकरीब मुनाकिद हुई। सब डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर चौधरी इरफान अमीन ने सियासी समाजी तासर और सहाफती शख्सियात की शिरकत, जिन्होंने अपने अपने हिस्से के पौधे लगाए। इस मौका पर न्याज अहमद ब्लॉक ऑफिसर, वकार अहमद पार्क सुपरवाइजर और गार्ड्स ने भी भरपूर हिस्सा लिया। 14 अगस्त के मौका पर पौधे लगाने की मुहिम का भी आगाज किया। इस मौका पर जनरल सेक्रेटरी अवामी प्रेस क्लब दीपालपुर शेख रशीद अहमद पराचा से गुफ्तगू करते हुए इनका कहना था कि इस जंगल का कुल रकबा 7235 एकड़ है, जबकि 364 एकड़ रकबा आर्मी के पास है। कहा कि ये पार्क अरसा 3 साल 2014 से 17 तक मेहनत और लगन के साथ तैयार किया गया है। तकरीब में अमजद नवाज, अकाउंट ऑफिसर, यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन, सेक्रेटरी जनरल अवामी प्रेस क्लब दीपालपुर शेख रशीद अहमद पराचा, चौधरी इरफान अमीन और सियासी समाजी कारकुनान के अलावा स्कूल के बच्चों ने खुसूसी दिलचस्पी ली और पौधे भी लगाए। अब आपको खबर दे रहे हैं कराची से, जहां पर जश्न आज़ादी के मौका पर एक नई ब्रांच का निजी बेकरी ने इफ्तिताह कर दिया। निजी बेकरी के ऑनर तकीउद्दीन की जानिब से पाकिस्तान की 76वीं सालगिरह जश्न आज़ादी के मौका पर मेन रोड कोरंगी 3.5 नंबर पर ग्रीन वे बेकरी एंड स्वीट्स के नाम से नई ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया गया। कोरंगी की आवाम ने बेकरी की नई ब्रांच ग्रीन वे बेकरी एंड स्वीट्स ओपन होने पर खुशी का इजहार किया। कोरंगी की आवाम ने बड़ी तादाद में निजी बेकरी की नई ब्रांच से चीजें खरीदी। प्रेस क्लब रजाना के जरिए तमाम जश्न आज़ादी की पुरवकार मौका पर तकरीब का इनेकाद किया गया। 76वीं सालगिरह का केक काटा गया। इस मौका पर मुकर्ररीन चेयरमैन तारिक महमूद चौधरी, वाइस चेयरमैन जुल्फ़िकार जानिसार, सदर राना गुलाम सरवर बाबर ने गुफ्तगू भी की। आज 14 अगस्त है, जश्न आज़ादी का दिन है, तो हम जश्न आज़ादी को अपने ही अंदाज से मनाते हैं।
जश्न आज़ादी मनाने का एक तरीका है। जश्न आज़ादी के लिए आज मोटरसाइकिलों के साइलेंसर निकाल दिए जाते हैं, बाजे बजाए जाते हैं, ढोल की थाप पे रक्स किया जाता है, जबकि जश्न आज़ादी हासिल करने के लिए सुरंगी की कीकें पर, घुंघरुओं की झनकार पर और ढोल की थाप पर रक्स करके ये जश्न आज़ादी हासिल नहीं की गई। जश्न आज़ादी हासिल करने के लिए मैं हूँ जनाब रजाना प्रेस क्लब रजाना के वाइस चेयरमैन जनाब जुल्फ़कार जानसार साहब से कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। मोहतरम साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज पाकिस्तानी कौम न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि दुनिया भर में अपना 76वां यौम आज़ादी मना रही है। इस मौके पर कोई लंबी चौड़ी तकरीर नहीं है, सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह और बानियाने पाकिस्तान, तहरीक पाकिस्तान के कारकुनान, शोहदाए तहरीक पाकिस्तान, डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने एक ख्वाब देखा था कि मुसलमानों की एक ऐसी रियासत होनी चाहिए जहाँ पर मुसलमान आज़ादाना तौर पर अपना रह सकें, ज़िंदगियाँ गुजार सकें, कल्चर सकाफ़त के मुताबिक अपने रहीम। नहायत ही वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान व अहदेदारान रजाना प्रेस क्लब रजाना, चेयरमैन जनाब तारक महमूद साहब और वाइस चेयरमैन जनाब मोहम्मद जुल्फ़कार जानसार साहब, सीनियर नायब सदर जनाब सैयद सज्जाद हुसैन शाह साहब, जनाब मुनव्वर हुसैन भट्टी साहब, भाई आसफ़ नदीम साहब और दीगर मेरे प्रेस क्लब के मेंबरान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज रजाना प्रेस क्लब रजाना के प्लेटफार्म से हम जिस दिन को मनाने के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, जिस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए इकट्ठे हुए हैं, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह ताला अलैह और डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने जो मुल्क हमें, आज़ाद मुल्क हमें दिया, उसका एक ही मकसद था कि दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर इस मुल्क को बनाया गया कि मुसलमान और हिंदू दो अलग कौमें हैं, इनका अलग अलग मज़हब है, तो हम मुसलमान अपनी आज़ादी के साथ अपनी इबादत, अपने मामलात एक अलग मुल्क हासिल करके करना चाहते हैं, जिसमें हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों मुसलमानों ने तहरीक में हिस्सा लिया और इस तहरीक के नतीजा में जिस तरह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि रब्बना ज़लमना अनफुसना व। अब आपको बता रहे हैं कि डॉक्टर मीना जाफर लुगारी ने उम्रा की सादत हासिल कर ली। कराची साहबजादा मोहम्मद इमरान काजी अमीर सबछीन आराम बाग स्वात अहले सुन्नत पाकिस्तान कराची अमीर तहरीक पैगाम इस्लाम पाकिस्तान जिला साउथ कराची ने सरबराह लुगारी ग्रुप और साबिक मेंबर कौमी असम्बली डॉक्टर मीना जाफर लुगारी MNA जामपुर को उम्रा शरीफ की सादत हासिल करने और वतन शरीफ की वापसी पर मुबारकबाद दी। इस मौका पर इन्होंने कहा कि वानों में भी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारों की सदाएं गूंजती रहेंगी। हमारे लिए इंतहाई फजीलत और एहसास की इस बात है। पाकिस्तान आशिकाने रसूल का मरकज़ है और
تا قیامत جاری رہے گا۔ ملک بھر کی طرح ضلع خوشاب کے نواحی گاؤں میں نجی اسکول میں جشن آزادی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ طلباء کی جانب سے جشن آزادی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ شہر میں جشن آزادی واقع کے بعد یادگار شہداء پر سلامی پیش کی گئی اور الخدمت کمیٹی کے تعاون سے یادگار شہداء پر پرچم کشائی کی گئی۔ چھوٹے بچوں نے تلاوت اور نعت کے بعد قومی ترانے کے ساتھ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ آخر میں ملک و ملت کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ نیشنل پریس کلب منچن آباد اور پنجاب پریس کلب میکلاڈ گنج کے زیر اہتمام جشن آزادی کے موقع پر پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پرمسرت موقع پر نیشنل پریس کلب منچن آباد اور پنجاب پریس کلب میکلاڈ گنج کے زیر اہتمام شاندار تقریب کا اہتمام سرسبز پاکستان کے لیے پودا لگا کر تلاوت کلام پاک اور حمد باری تعالیٰ سے تقریب کا انعقاد ہوا۔ تقریب میں تحصیل بھر سے سیاسی و سماجی صحافتی شخصیات کے علاوہ SHO منڈی صادق گنج سید عامر شاہ نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جنرل سیکرٹری نیشنل پریس کلب غلام محی الدین وٹو، سرپرست اعلیٰ نیشنل پریس کلب میاں نور احمد بھٹی، چیئرمین نیشنل پریس کلب اظہر ندیم بودلا، صدر پنجاب پریس کلب میکلاڈ گنج میاں عمران ہارون اور ان کے علاوہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے اپنے اپنے انداز میں یوم آزادی پر روشنی ڈالی اور پاکستان کی فلاح و بہبود سے مل کر کام کرنے کا عہد کیا۔ تقریب کا اختتام سید عامر شاہ SHO منڈی صادق گنج نے کیک کاٹ کر کیا اور سید عبدالرزاق شاہ نے دعائے خیر کی۔ اب آپ کو بتا رہے ہیں کہ مانگا منڈی راونڈ روڈ پر بھی نجی کمپنی کی جانب سے جشن آزادی کے موقع پر پروقار تقریب منعقد ہوئے۔ ملک پاکستان کے دوسرے شہروں کی طرح مانگا منڈی راونڈ روڈ پر واقع نجی کمپنی میں جشن آزادی کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کمپنی کی مینجمنٹ کی جانب سے کیک کاٹا گیا۔ تقریب کی مرکزی قیادت SDGM شہریار نے کی۔ اس تقریب میں شامل HEM راشد بلوچ، پروڈکشن مینیجر رانا عمران، اسٹیچنگ اسمال پارٹس کے سینئر ڈپٹی مینیجر محمد اقبال، مینٹیننس مینیجر راجہ فہیم، چوکسی ذاکر حسین اور دیگر نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر ملک پاکستان کے لیے دعائیں کی گئیں اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے۔ اب آپ کو بلیٹن میں خبر دے رہے ہیں لاڑکانہ سے، جہاں پر رات گئے دھانی برادری کے گھروں پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کیا ہیں، ماجرا کیا ہے، جان لیتے ہیں ہمارے نمائندہ معشوق کھوسہ سے۔ جی معشوق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ السلام علیکم، NN24 نیوز کے ساتھ میں ہوں معشوق کھوسو۔ اس وقت موجود ہے نیو بس اسٹینڈ لاڑکانہ، جو کہ جھوپڑیاں بھی بنی ہوئی ہیں کہیں سالوں سے لے کے، غریب لوگ یہاں رہائش پذیر بھی ہیں۔ یہ بھی بتاتا چلوں کہ ریلوے ٹریک ہے لاڑکانہ میں، جس ریلوے ٹریک کے ساتھ ہی ان کی جھوپڑیاں تو ہیں، لیکن ان کے اوپر رات کو فائرنگ ہوتی ہے، ان کے اوپر حملہ ہوتا ہے۔ مزید یہ پاک کتاب اٹھا کے یہ متاثرین ہمارے سامنے کھڑے ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فقیر احسان علی میرا نام ہے، میں خود ڈہانی مکسی ہوں، 12 سالوں سے لے کے ہم بیٹھے ہیں ادھر۔ یہ ریلوے کا ٹریک ہے۔ رات 8 بجے 8:30 بجے سدیر خان لور ان کا بھائی صدام لور اور اسلم لور 2 بندے اور تھے، جدھر آ کے ہمارے کو یرغمال کر کے سارے بچوں کے فائرنگ کر کے لاٹھی چارج کر کے ہمارے گھروں کو جلایا گیا ہے۔ یہ ہمارے قرآن پاک ہے، یہ قرآن پاک کے پینگے ہیں جو ہم نے نکال کے آپ لوگوں کو دکھا سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ظلم ہے۔ ابھی تک رات SHO 15 کو ہم نے فون کیا، SHO ماوٹا پہنچ گیا ادھر، سدیر لور کو ہم نے پکڑ کے دیا ہے، خدا کی قسم ادھر جا کے ان کو چھوڑ دیا ہے۔ یہ ہم نے فریاد کیا ہے، یہ ہم نے صحیح کیا ہے، اس کو ابھی انہیں اس لوگوں نے چھوڑ دیا ہے۔ ہم پاک قرآن اٹھا کے کھڑے ہیں، ہمارے لیے انصاف ہونا چاہیے، پاکستان گورنمنٹ کو ہم انصاف کو مانگتے ہیں۔ SSP لاڑکانہ اور DIG لاڑکانہ کو آپ کیا اپیل کریں گے؟ سر ہم DIG صاحب کو یہ اپیل کریں گے، ہم ریلوے ٹریک میں بیٹھے ہیں، اگر ہم لور خاندان کے کسی کی زمینوں میں بیٹھے ہوں گے بالکل ہم قبضہ گروپ ہیں، ابھی نہیں، ہم مزدور بندے ہیں، ہم دن پہ۔ آپ اسی میں کیا کہیں گے؟ صحیح میں یہ کہتا ہوں تو غریب کے ساتھ انصاف ہو جائے، ایسا ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ سارا غریب لوگ بیٹھے ہیں، وہ گنڈا گردی کرتے ہیں، بولتے ہیں ہم کو پیسہ دو پیسہ دو، ہم رات کو دن کو کماتا ہے رات کو کھاتا ہے، اور تو ہمارے غریب لوگ ہیں، ہم کسی کے اس کو پیسے دیں یا کچھ دیں؟ یہ سرکاری ہے، یہ ریلوے حد ہے۔ جی بیٹا آپ کیا کہو گی؟ ہمارے ساتھ ظلم ہے، ہمارے ساتھ ظلم ہے، ہمیں تو مار رہے ہیں۔ انصاف ہونا چاہیے۔ انصاف۔ انصاف جی بیٹا آپ کیا کہے گی؟ انصاف انصاف ہونا چاہیے۔ جی بچے آپ انصاف جائے گا ہمارے، انصاف ہونا چاہیے۔ آپ کیا کہیں گے؟ ہم کہیں گے ہمارا انصاف ہو جائے، ہمارے ساتھ FIR کاٹا جائے سر۔ نا انصاف
آپ کے پاس پاک کتاب بھی ہاتھ میں ہے اور اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے ڈی آئی جی لاڑکانہ اور ایس ایس پی لاڑکانہ؟ سر میں یہ بول رہا ہوں تو میرا انصاف ہونی چاہیے میرے زور زبردستی کر رہے ہیں، میری نانی بچیوں کو دھکوں مارے ہیں، میرے کو برمال کر رہے ہیں، میرے گھر جلائے ہیں، میرے کو بہت لٹھوں مارے ہیں، میرے کو دھکے دیے. اب آپ کو مزید اپڈیٹ کر رہے ہیں جی ٹوبا ٹیک سنگھ سے. تو نگران پنجاب حکومت نے دیہات والوں کو بڑا تحفہ دے دیا، کہا کہ اب صرف شہر ہی نہیں بلکہ گاؤں بھی چمکیں گے. ڈپٹی کمشنر محمد نعیم نے ٹوبا ٹیک سنگھ کے دیہات میں شہروں کی طرز پر صفائی کے بڑے پروگرام کا آغاز کر دیا. ڈپٹی کمشنر نے چک نمبر 328 ٹیمبے سے اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا. اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ابرار عادل، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ اور متعلقہ افسران بھی موجود تھے. ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ابرار عادل نے ڈپٹی کمشنر کو اب گاؤں چمکیں گے پروگرام پر تفصیلاً بریفنگ دی. ہر یونین کونسل کو سینیٹری ورکرز بھی مہیا کیے جائیں گے. کوڑا تلف کرنے کے لیے مقامی افراد کی مشاورت سے مقامات کا بھی تعین کیا جائے گا. بریفنگ پروگرام کے تحت ٹوبا ٹیک سنگھ کی تاریخ میں پہلی بار دیہات کو بھی شہروں کی طرز پر صفائی کا عملہ اور سہولیات مہیا کی جائیں گی. ڈپٹی کمشنر ٹوبا ٹیک سنگھ نے کہا کہ اس پروگرام سے گندگی سے پھیلنے والی بیماریوں کا تدارک ہوگا. کراچی میں پیٹریوٹک یوتھ پاکستان کے زیر اہتمام جشن آزادی کے موقع پر پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا. پاکستان کی 76ویں سالگرہ جشن آزادی کے موقع پر پیٹریوٹک یوتھ پاکستان کے تحت ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں سیاسی سماجی مذہبی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر پیٹریوٹک یوتھ پاکستان کراچی کے جنرل سیکرٹری نصر اللہ نے خطاب کیا. کہا پاکستان بڑی قربانی سے حاصل کیا ہے، پاک فوج نے اپنی جانوں کے نذرانے دیے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس ملک کی قدر کریں. ڈپٹی کمشنر خار ڈاکٹر عصمت اللہ وزیر کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ وجیلنس کمیٹی کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا ہے. ڈپٹی کمشنر خار ڈاکٹر عصمت اللہ وزیر کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ وجیلنس کمیٹی کا اہم اجلاس ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر افغان مہاجرین کوہاٹ کے دفتر میں منعقد ہوا، جس میں ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر امجد آفریدی، افغان مہاجرین کے لیے کام کرنے والی NGOs INGOs اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر افغان مہاجرین کوہاٹ کے افسران کے علاوہ تمام اسٹیک ہولڈرز نے بھرپور شرکت کی. ڈسٹرکٹ آفیسر سوشل ویلفیئر امجد آفریدی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر افغان مہاجرین قدرت اللہ مروت نے فورم کو بیکری اور بچوں سے جبری مزدوری اور متعلقہ شعبوں میں اس کی آگاہی کے حوالے سے آگاہ کیا اور اس نیک مقصد میں ہر ممکن تعاون کی متفقہ طور پر بھی فیصلہ کیا گیا. اب بلیٹن میں خبر دے رہے ہیں آپ کو کوہاٹ سے، جہاں پر ڈپٹی کمشنر کوہاٹ ڈاکٹر عصمت اللہ وزیر کی زیر صدارت ڈینگی وائرس سے روک تھام کے حوالے سے ایک اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا. تمام متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی. اجلاس میں افسران نے ڈینگی وائرس کے بچاؤ، اسے خاتمے اور اس کے اقدامات کے بارے میں تفصیلاً بریفنگ دی. ڈپٹی کمشنر کوہاٹ کو ڈینگی وائرس کے خاتمے کے لیے استعمال کی جانے والے موجود ادویات، ساز و سامان، مشینری کے بارے میں آگاہ کیا. ڈپٹی کمشنر کوہاٹ ڈاکٹر عصمت اللہ وزیر نے متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایات جاری کر دی کہ مساجد اور یونین کونسل دفاتر میں ڈینگی سے بچاؤ کے حوالے سے بینرز آویزاں کیے جائیں اور پانی کی ٹینکیوں کی صفائی جلد از جلد مکمل کی جائے. اسکول میں مارننگ اسمبلیز میں بھی بچوں کو ڈینگی وائرس کے خاتمے کے حوالے سے آگاہی دی جائے. اسسٹنٹ کمشنرز اپنے علاقوں میں ڈینگی کے حوالے سے آگاہی مہم کا بھی انعقاد کریں. پوری دنیا کی طرح جشن آزادی کی تقریب اس سال میاں کویت میں بھی منائی گئی. تقریب میں رنگا رنگ پروگرام پیش کیے گئے. پروگرام کے مہمان خاص عزت مآب ملک محمد فاروق سفیر اسلامی جمہوریہ پاکستان تھے، جنہوں نے حاضرین سے گفتگو کرتے ہوئے کہا پاکستان بہت قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے. پاکستان کے لیے لاکھوں مائیں بیوہ ہوئیں، لاکھوں بیٹیاں یتیم ہوئیں. یہ ملک رہتی دنیا تک قائم رہے گا. کسی دشمن کی جرت نہیں کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکے. اس موقع پر فاروق امیر سیال کمیونٹی ویلفیئر عطاشی سفارت خانہ پاکستان نے خطاب کیا اور پروگرام میں سماجی شخصیت ملک بلال احمد ایوان، ملک عبدالرؤف ایوان نے بھی شرکت کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.